Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi lahu alhamdu qarnada. وصلى الله تعالى على صراطه المنير أبدا. اللهم يا نور ويا نور النور ويا نورا قبل كل نور ويا نورا بعد كل نور. فصلي على نورك الأنور وعلى آله المصابيح الغرر وأصحابه السرج الزهر صلاة تنفر بها وجوهنا وصدورنا وقلوبنا وقبورنا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما السائل فلا تنهر صدق الله العلي العظيم. ایک بار عقیدت کے ساتھ درود شریف ورد کر لیں. اب وقت تھوڑا ہے اور گفتگو بہت لمبی ہے. جہاں تک میں سمیٹ کے منٹوں میں اس کو ادا کر سکوں میں پوری کوشش کروں گا. رفیقان گرامی، اللہ تعالی نے سب سے پہلا انسان جس کو بنایا وہ سیدنا آدم علیہ السلام. وہ گویا کہ انسانیت کی بنا عالم ظاہر میں ایک نبی سے ہوئی. وہی بنیاد ہے ساری انسانیت کے. آج اب انبیاء کرام کے بارے میں تصورات تو بہت بدل سکتے ہیں، مگر اللہ تعالی نے وعدہ فرمایا ہے کہ جب تک دابت الارض نہ آئے تب تک یہ دین اسلام سچی صورت میں قائم رہے. سبحان اللہ. بہت زیادہ نہ ہو تو جد بھی ہوں گے تو قائم رہے. سبحان اللہ. آدم علیہ السلام نبی آئے، اب انہی کی نسل سے امتی پیدا تھا. سمجھ میں آئی نا؟ ان کی دو شان ہیں. ایک شان تو یہ ہے کہ وہ امتیوں کے باپ بھی ہیں اور امتیوں کے نبی بھی.
جتنے نبی آئے ہر نبی کو اللہ نے ہدایت کے لیے بھیجا. حابیل اور قابیل میں اختلاف پڑا تو کیا آدم علیہ السلام نے اس سلسلے میں ہدایت کی بات دونوں کو بتائی کہ نہیں؟ یہ تبلیغ. اور وہ جتنے بھی لوگ پیدا ہوتے تھے اعمال کرتے تھے ان اعمال کے لیے سیدنا آدم علیہ السلام ہی احکام صادر فرماتے. اور جتنے نبی آئے سب ہدایت دیتے اللہ، مگر ان کے آنے کا مقصد صرف ہدایت نہ تھا بلکہ لوگوں کی حاجت روائی، مشکل کشائی اور ضرورت مندوں کی ضرورتوں کی تکمیل. یہ ان انبیاء کرام کے مقاصد بعثت میں داخل ہے. اگر ایسا نہ ہوتا تو ان کو وہ پاور نہ دیا جاتا جو اور انسانوں کے پاس پاور نہیں ہوتا. سیدنا موسیٰ علیہ السلام اپنی لاٹھی سے کتنے کام لیتے وہ تو جنہوں ذکر کیا اَحُشُّ بِهَا عَلَىٰ غَنَمِ وَلِيَ فِيهَا اِنِّي أَتَوَكَّأُ عَلَيْهَا وَأَحُشُّ بِهَا عَلَىٰ غَنَمِ وَلِيَ فِيهَا مَقَارِبُهُ. سبحان اللہ، میری یہ لاٹھی ہے اللہ کے ڈر جا. تو فرمایا، عرض کرتے ہیں، قال هي عصاي، یہ میری لاٹھی ہے. پوچھا گیا کہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ اور ان کا لاٹھی. پھر اتنی پہ بات نہیں ہے، اتوکل علیہ، اس کا سہارا لے کر میں چلتا ہوں، ٹیک لگاتا ہوں، اس سے اپنی بکریوں کے غذا فراہم کرنے کے لیے اسی سے پتے توڑ دیتا ہوں. سبحان اللہ. اور اس سے اور بھی بہت سے فائدے ہیں، اور بھی بہت سے فائدے ہیں. یہ انہوں نے وہ فائدے اللہ سے بیان کیے جو اللہ نہیں جانتا تھا. کیا اللہ نہیں جانتا تھا کہ ان کے ہاتھ میں لاٹھی ہے اور اس لاٹھی سے کیا کیا کام لیا جاتا تھا؟ مگر اللہ کے کلام، اللہ سے کلامی کا ذوق یہ تقاضا کر رہا تھا کہ بات کچھ لمبی کی جائے. تو بات لمبی کر لی. پھر سوچا کہ صرف اب ابھی ہی بات نہ کی جائے، ولی ابھی ہمارے جو ہو رہا اللہ کی بات سنی بھی جائے. سبحان اللہ، جو مجھ سے خطاب کر کے فرمائے. اور بڑی بات ہے کہ اگر آدمیوں میں کوئی بڑا آدمی چھوٹے سے بات کرے تو وہ کہتا ہے بڑا صاحب سے میری بات نہیں، کلکٹر صاحب سے بات ہوئی، کمشنر صاحب سے بات ہوئی، منشٹر صاحب سے بات ہوئی، اور صدر جمہوریہ سے بات کی، انہوں نے مجھ سے بات کی، تو یہ بڑی بات ہے. اور یہ تو رب العالمین،
اللہ نے فرمایا اس کو زمین پر پھینکے ہو. زمین پر پھینکا تو اب وہ اردہا گیا. سبحان اللہ. سمجھ گیا؟ اللہ نے فرمایا لا تخف، ڈرو نہیں، اور اس کو پکڑ لو. پکڑا جب تک سلا جاتا. سبحان اللہ. اب یہ تو ایک کہا. فرعون کے دربار میں بھی یہ لاٹھی اسی طرح سے جب گزرے کا کوئی معجزہ بھی لائے ہو، جو کہتے ہو کہ ہم اللہ کے رسول ہیں، تو انہوں نے وہی لاٹھی اور اپنا وہی دستے کرم بغل میں ڈالا، میں نکالا، آفتاب کی طرح سے جگمگ کیا. پھر 60,000 جادوگروں سے مقابلہ کرنے کے لیے ایک طرف حضرت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام، ایک طرف 60,000 بڑے بڑے چنے ہوئے جادوگر. سب ہوا. اس کے بعد جادوگروں نے کہا، جیسے ہی فرعون نے کہا کہ مقابلہ شروع، اب شروع، جادوگروں نے کہا یا موسیٰ اما ان تلقی و اما نحن الملقون. اے موسیٰ، آپ اپنا کمال پہلے دکھاؤ گے یا ہم پہلے اپنا کرتب دکھائیں گے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بل الفو ما انتم تلقون. تم اپنے جتنے کرتب دکھانا چاہتے سب دکھانا. ما انتم تلقون ما یہ عام ہے، جو کچھ تم دکھانا چاہتے ہو دکھا دو. سب اپنے ہاتھ میں سب سے بڑا جادو کا منتر بنا کر لائے تھے، ایک رسی اتنی بڑی اور ایک ڈنڈا ذرا بڑا تھا، دونوں لے کے آیا. اب گلو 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 پڑھ پڑھ کر سب پڑھ پڑھ کر اور جو 60,000 ڈنڈے، 60,000 رسیاں موسیٰ علیہ السلام کی طرف رکھو، ایک لاکھ بھی زیادہ. اللہ اکبر. 60,000 60,000 ہو گیا بھی ایک لاکھ. اور سب سانپوں کا سمندر یوں یوں کرتا ہوا موسیٰ علیہ السلام پر لٹک رہا. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی سوچا، یہ اسی لیے کہا تھا، وہ تو کہہ رہے تھے کہ پہلے آپ کرتب، آپ اپنا کمال دکھائیں گے یا ہم اپنا کرتب دکھائیں گے. یہ کہہ رہے تھے. موسیٰ علیہ السلام اگر پہلے ہی کہہ دیتے تو کچھ پتا چلتا، اس لیے انہوں نے یہ اس لیے کہا کہ تم کو جو دکھانا ہے دکھا دو، اگر میں دکھا دوں گا تو تم سمجھو گے کہ ہمیں موقع ملا ہوتا. موقع ملا ہوتا تو تم کرتے. اس لیے آپ نے یہ کہا کہ وہ اپنی حضرت پوری کر لیں، اپنی لاٹھی پھینک دی، اشارہ کر دیا کہ ناشتا حاضر ہے، اب مصروف ہو جا. ایک ایک سانپ جو تھے چل چل کر اس سانپ
موسیٰ علیہ السلام کے بھی لاٹھی والے دام نے سب کو چھپ کر کھا لیا. سبحان اللہ. میدان سپا سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک چھوٹا سا جھیگر کیا مچھر بھی نہیں بچا. سبحان اللہ. یہ حال آپ آگے بڑھے لاٹھی ہاتھ میں لے. جتنی موٹی اور لمبی تھی اتنی ہی ذرا سوچو اتنے ڈنڈے اندر اتنے رسے اندر اور کسی چیز کا پتا نہیں سب ہوا ہو گئے. یہ نبی کی شان اتنا پاور سمجھ گیا ہے. فَأُلْقِيَتْ سَحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ. سارے جادوگر سجدے میں ٹوٹ پڑے اور سب کا پکار اٹھے ہم موسیٰ اور ہارون کے خدا پر ایمان. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہدایت دے دے کے لیے پاور پر سبحان اللہ سبحان اللہ. لگڑا رسول اللہ ہدایت دینے کے لیے امیروں کو ہدایت دینے کے لیے آدمی ایسا امیر ہونا چاہیے کہ وہ امیر ہی اپنے کو فقیر سمجھ گئے. تو ان کے پاس بینک بیلنس نہیں ہوتا تھا, ان کے پاس یہ نہیں ہوتا تھا کہ وہ کوئی بہت بڑا خزانہ پیٹ پر لاد کر کے چلتے ہو یا چیک بک لے کر چلتے ہو. یہ سب ان کی چیک بک تو خزانے ملا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بس اپنی زبان نے جو چاہا فرما دیا. سبحان اللہ. موسیٰ علیہ السلام کی زبان ہل گئی. قارون کتنا بڑا مالدار ہو گیا اور جب چاہا تو پیدا ہو گیا, کہاں چلا گیا, کس کس پاور سے. آپ نے یہ فرمایا یا ارض و خذی یا ارض و خذی یا ارض و خذی. اے نبی پکڑ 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 دھڑتا چلا گیا اور معافی مانگ رہا ہے مگر جلا لے سبحان اللہ. فرمایا زمین اس کا سارا خزانہ لا کر سکے کھوپڑے پڑے اور پورے خزانے کے ساتھ پکڑ سکتے دھستا چلا جا رہا. بعد میں اللہ نے فرمایا جب پورا اندر گھس گیا زمین میں فرمایا موسیٰ جتنی تم سے وہ معافی مانگ رہا تھا اگر ہم سے مانگتا تو ہم معاف کر دیں. میں سوچنے لگا کہ رب کریم کی شان سے سبحان اللہ اس کے زمین میں ڈوبنے کے پہلے نہ فرمایا جب ڈوب چکا تب فرمایا کیا مطلب کہ اللہ کی بھی بچی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کی خاص مگر یہاں ایک فرق جلال موسوی اور رحمت للعالمین جمال جمال و کرم کا حال دے دے کہ وہ حضور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنے کے لیے مکے کا کیا نام تھا ہاں سراقہ وہ آیا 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 قریب آ گیا موسیٰ علیہ السلام
وہ حد تک کتنا ابو بکر صدیق فرماتے تھے یا رسول اللہ وہ قریب آیا کمان اب ہمیں ہاتھ میں وہ اب ہمیں کمان اپنے ہاتھ میں لیے آ رہا تھا فرمایا لا تخف سبحان اللہ سبحان اللہ لا تحزن ان اللہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے اللہ ہمارے سبحان اللہ جب بہت قریب آ گیا فرمایا یا ارض خودی زمین پکڑ گھٹنے تک گھوڑا زمین میں پھنس گیا اور اس کے پاؤں جو لٹک رہے تھے پور وہ پورے پاؤں بھی اندر چلے گئے معافی مانگنے لگا میں واپس ہو جاؤں گا مجھے آزاد کر کے فرمایا پتر پی اے زمین اس کو آزاد کر سبحان اللہ آزاد کر پھر اس کی نیت کرانا پھر لنگا پھر فرمایا پکڑ پھر پکڑ میں آ گیا سمجھ میں آئی بات پھر معافی مانگا پھر فرمایا پکڑ تین مرتبہ ہو گیا تیسری مرتبہ جب معافی مانگا معاف کیا تو اب اس کی ہمت جواب دے گئی کہا کہ میں مجھے آزاد تو کر دیا آپ نے مگر راستے میں اگر آپ کو پکڑنے والا کوئی اور آ رہا ہوگا تو میں مکے جا رہا ہوں اس کو ساتھ واپس لیتا جا رہا ہوں یہ کیا تو میرے آقا نے فرمایا سراقہ تیرے ہاتھ میں میں کسرا کے کنکر کر دیا کسرا کا سونے کا کنکر کر سیدنا امیر المومنین عمر فاروق کے زمانے میں جب سیدنا سعد ابن ابی وقاص عراق عرب عراق عجم اور پورا ایران سب فتح کر دیا تو وہ ایران کا سارا خزانہ بادشاہ تھا مال غنیمت کے طور پر مدینہ منورہ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں بھیجا گیا کھولا خزانہ فرمایا کہاں ہے چورا کا کنگن سبحان اللہ کہاں ہے چترا کا کنگن اور کہاں ہے چورا کا سبحان اللہ اس وقت میں اسلام لانا کہتے کہاں ہے چورا کا اور کہاں ہے کتلا کا تلاش کر کے اسی کو نکالا اور ان کو بلا کر اپنے ہاتھ سے وہ سونے کا کنگن پہنا دیا کہ رسول پاک نے یہ تولا تیرے لیے چاہیے سب کے لیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ وہ امیر المومنین عمر فاروق جو ذرا مکروہ بات کو لے لیتے تو وہ ڈانٹ پلایا کرتے تھے آج ایک حرام سونے کا زیور وہ پہناتے ہیں یہ حرام سب کے لیے حرام ہے مگر سراقہ کے لیے رسول پاک نے حلال کیا اس لیے ثابت ہوا کہ عمر فاروق کا جو دین مذہب تھا برائی کو وہی دین کہ رسول پاک کا آیا دنیا کے معاملے میں یہ ہے کہ اس سراقہ کو ہر نبی با اختیار ہوتے اور سارے نبیوں کے جو امام اور سلطان وہ سلطان
انبیاء ابن المرسلین ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس لیے اللہ نے ان کو علم بھی اولین کا دیا آخرین کا دیا. مشکات شریف میں حدیث کا کہ دیکھو اوتی تو علم الاولین والآخرین. یہ علم بھی دیا کہ سارے انبیاء کا دیا جو گزر جائے وہ بھی میرے پاس آنے والے سارے علم میرے پاس. کوئی کتنی ہی بڑی مچائے بگھا لے مگر رسول پاک کے علم کا ایک ذرہ. سبحان اللہ. سمجھ آئی نا؟ جو آج تحقیقات ہوتے ہیں یہ سب سب کتنی تحقیقات تو میں قرآن کریم اور احادیث کریمہ میں پڑھ لیتا ہوں. یہ آج اس حدیث کا مطلب سمجھ گیا. ہم پہلے نہیں سمجھ رہے تھے مگر آج سمجھ آیا. ہاں تو جیسے یہ آخری جنگ عظیم جو ہو رہی تھی تو اس وقت میں بھی تھا, پانچ چھ سال کا تھا, تو مجھے معلوم تھا کہ بمباری ہر طرف ہو رہی ہے کیونکہ بلیک آؤٹ کا یہ کہ چراغ اور لالٹین گھر میں جلانی ہو تو اوپر سے سایہ کرتا. ہاں ہاں تو اس طرح سے یہ ہوتا تھا. اور جب سائرن بجے تو سب لوگ لیٹ جاؤ, سب لوگ لیٹ جاؤ. میں نے حدیث تو پڑھی تھی بعد میں مگر اس حدیث کا مطلب یہ سمجھ میں آیا. فرمایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک فتنہ آئے گا کہ کھڑا ہوا آدمی, چلتا ہوا آدمی خطرے میں ہوگا اور کھڑا ہوا امن میں, اور کھڑے ہوئے تھے زیادہ بیٹھا ہوا اور بیٹھے ہوئے سے زیادہ لیٹا ہوا وہ فتنا آئے گا. فرماتے ہیں اذا رأیتا جب اس فتنے کو تم دیکھنا فألق بطنك بالأرض تم اپنا پیٹ زمین میں چپکا دینا. سبحان اللہ سبحان اللہ. بات کیسے کو یہ پتا چلا کہ جتنے پاپا یہ بموں کے اثرات کا بیان میرے آقا پہلے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سمجھ میں آئی؟ ہاں ہاں. اور بھی کتنی حدیثیں بار بار. یہ عرض کرنا ہے کہ انبیاء کرام علیہ الصلوات والتسلیم کو یہ دیا موسیٰ علیہ السلام کا عصا. جب آپ کے اوپر اللہ نے یہ حکم اتارا کہ موسیٰ تمام بنو اسرائیل کو لے جا کر تم آدھی رات کے وقت مصر سے نکل کر چلے جاؤ ملک فلسطین چلے جاؤ, تو موسیٰ علیہ السلام نے آدھی رات دن میں سب لوگوں کو بتا دیا دیکھو بالکل کنفیڈینشیل بات ہے اس کو چھپا کے رکھنا, آج رات کو 12 بجے سب کو یہاں سے سفر کرنا چلو, اور کسی کو کانوں کان خبر نہ. اب 6-7 لاکھ آدمی جب چلے گے تو چپ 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 دو دو یہ لوگ نکل گئے مصر سے شہر سے باہر ہو گئے. تو اب پھر اور تو خبر بن کے موسیٰ علیہ السلام تمام بنو اسرائیل کو لے کے چلے گئے تاکہ فوج آگے دو ان کو پیچھا کریں اور گرفتار جو گرفتار نہ ہو اس کو قتل. صبح کا وقت ہوئی موسیٰ صبح کا وقت ہوا موسیٰ علیہ السلام دریائے نیل کے کنارے بنو اسرائیل نے
یہودیوں نے یہ دور سے دیکھا تو فوج آ رہی ہے فرعون کی, تو وہ بولے یا موسیٰ انا لمدرکون, اے موسیٰ اب تو ہم گرفتار ہو جائیں گے, اگر آگے تو ڈوب مر جائیں گے, کھڑے رہ گئے تو فوج قتل کرے گی, گرفتار آئے ہم لوگ پکڑے جائیں گے. مانگا کیا؟ مدد مانگی, ہم لوگ پکڑے جا رہے ہیں, سبحان اللہ, ہم گرفتار ہو جائیں گے. اس کا مطلب کیا ہے کہ اب بچانے کی تدبیر بھی کی. یہی تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا اٹھایا اور درگاہ عین پر ایک زور سے مارا رہا, ایک جھٹکا مارا رہا, مگر درگاہ عین تو بہت دور تک تھا, دور تک تھا, مگر نبی کی خواہش پورے وہاں تک تھی, سبحان اللہ, اس لیے مارا رہا تو جہاں سے اتار تک راستہ بالکل ہائی وے پہ جا رہا, سبحان اللہ. قرآن مجید نے فرمایا لاٹھی لگی تو دریا کے دو ٹکڑے ہو گئے, وکان کل فرق قطعود العظیم, دو ٹکڑوں میں ایک ایک ٹکڑا پہاڑ کی طرح اونچا ہو گیا, بیچ میں ہائی وے اور پانی کی دیوار, دنیا میں کم جگہ آج دیکھیں موسیٰ علیہ السلام کے اچھا نہیں پانی کی ایک دیوار ادھر کھڑی, ایک دیوار ادھر اور بیچ میں ہائی وے, سمجھ گیا؟ اب سب کی درد دلی, سبحان اللہ, سب کی درد دلی, مگر قرآن مجید میں یہ لکھ رہے ہیں ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا ان اضرب بعصاک البحر, قرآن شریف میں یہ ہے آپ اپنے ڈنڈے سے اس دریا پر مارئے, راستہ پیدا ہوا. انہوں نے اب یہ اس کے بعد سمجھ میں آتی ہے کہ بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے پکارا, موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کو پکارا, یہی ہے کہ امتی مدد کے لیے نبی کو پکارا, نبی جہاں پر مدد چاہتے ہیں, سبحان اللہ, تو رب نے یہ بار اب چلے رابطہ ہائی وے پہ جا فرعون بچ کر یہ چلا رہا ہے, کہاں بھاگ کے جائیں گے, ہائی وے تو بنا ہوا تھا, چلے گئے ہائی وے میں, بیچ میں جب پہنچے موسیٰ علیہ السلام نے اشارہ کر دیا کیا آپ کھڑے ہو, کیا میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے انبیاء کمالات دیے اور سارے انبیاء کرام کے علوم کا خزانہ دیا, ان کی طاقتیں دے کر تمام کی طاقت اکیلے کہ یہ چار ہے ان کی, سبحان اللہ, کہ جس کو بارے تو آدم کی پرواہ ہے کہ بادل کی قوت پہ لانا, وہ کلام میں تاکیر کی وہ بابا جس کو ہاتھ جس دم خرید کر دیا,
جس طرف اٹھ گئی سبحان اللہ جس طرف اٹھ گئی دب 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 آ گیا اس نگاہ عنایت میرے آقا سرور کائنات سبحان اللہ. اس لیے اللہ تعالی نے سب سے زیادہ میں یہ کہتا چاہتا ہوں, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نبیوں سے مدد مانگنا شرک ہے, جو مانگو اللہ سے مانگو, غیر اللہ سے مانگنا شرک. اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ دعا کرو تو کس طرح, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ تجھی سے مدد, تیری ہی عبادت کرتے رہے ہیں, تیری ہی اور تجھی سے مدد مانگتے رہے ہیں. تو عبادت میں کوئی شریک ہے کیا؟ کوئی شریک ہے؟ نہیں. تو مدد مانگنے میں کیسے شریک ہو کہ اللہ سے بھی کچھ مانگو اور رسول اللہ سے بھی کچھ مانگو؟ یہ نستعین کا یارانے بے علم کو علم ہی نہیں کہ نستعین کا کیا مانا. جو کچھ بھی مانگو ہم مانگتے ہیں وہ اللہ کا دیا ہی ہوا ماما. سبحان اللہ. یہ نہیں سمجھتے, مانگنے کا مطلب یہی ہے کہ اے اللہ جو کچھ ہم مانگتے ہیں, جو کچھ ہمیں ملتا ہے وہ تیرا ہی دیا ہوا اور تیرا ہی دیا ہوا. یہ ہے اس کا. اسی لیے غیر اللہ کے مانگنے کی قرآن مجید میں تصریح موجود ہے, صاف صاف کیا گیا. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ, اچھے کاموں میں لوگوں کی مدد کرو, برے کاموں میں مدد مت کرو. اگر تمہارے پاس مدد کی طاقت ہے تو کوئی آدمی مانگے گا کہ نہیں مانگے گا؟ اس لیے یہ ہونا چاہیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن مجید میں اللہ نے کیوں فرمایا ہم مسائل صلاحت مانگنے والا کو مانگتا ہو ڈانٹیے مت, یعنی مانگنے والا آیا ہے تو اس کو دیجیے, دھتکاریے نہیں. ہم مسائل قرآن مجید کی یہ آیت نہیں پڑھ پڑ, بس یہ یہودیوں کا طریقہ ہے کہ توریت کی کچھ آیتیں پڑھ کے لوگوں کو سناتے تھے اور کچھ آیتوں پر ہاتھ رکھ کر کے چھپا لیتے تھے. سمجھ میں آیا؟ جس کا ذکر قرآن مجید میں یوں فرمایا فَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ, تم لوگ کتاب اللہ کا کچھ حصہ تو مانتے ہو, ایمان لاتے ہو پر, اور کچھ حصے کا انکار کر دیتے ہو, کفر کرتے ہو. تو یہی ہاتھ ہاتھ یہ یہودیوں کا اور یہی حال تو یہودیوں کا. سبحان اللہ. دونوں کا حال ایک ہی رہتا کہ اب وہ آیتیں جن میں اللہ دیتا ہے, اللہ ہی دیتا ہے, وہ تو یاد ہے. اب وہ ہو کہ ارأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم. فرمایا کیا؟ فرمایا
کیا آپ اس آدمی کو نہیں دیکھتے جو دین کو جھٹلا رہا ہے اور یتیموں کا مال یتیموں کو دیتا تھا مانگنے آتے جھڑکتا تھا برائی بتائی کیا مطلب کہ آدمی کو یتیموں کی مدد کرنی چاہیے تو یہ آیت یاد نہیں ہوئی بس وہی آیت وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ سائل کو جھڑک دیے تو میرے آقا کی شان یہ دی کہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کان لا یرد سائل رسول پاک کسی مانگنے والے کو کبھی واپس نہیں کرتا سبحان اللہ اور یہ شان کہ لا یقول لا کوئی مانگنے والا آئے تو نہیں نہ فرماتے اسی کو اعلی حضرت نے ترجمہ کیا واہ کیا جود و کرم ہے چاہے سبحان اللہ نہیں سنتا مانگنے والا سبحان اللہ سمجھ میں آئی اب مطلب یہ ہے کہ جس کو اللہ نے نعمت دی ہے اسی سے آدمی مانگے گا جس کے پاس کچھ نہیں ہے اس سے کون مانگے گا کبھی آپ نے دیکھا کہ کوئی فقیر کسی فقیر سے بھیک مانگتا اگر مانگنے پہنچ گیا تو وہ کہے گا تو اپنی برادری کو نہیں پہچانتا سبحان مجھ سے مانگنے آیا برادری بھی نہیں پہچانتا یہی تو کہتا تھا تو یہ لیے رفیقان ملت جب کوئی مانگے گا تو اسی سے مانگے گا جس کے پاس ہے میرے آقا سرور کائنات کے پاس اگر نہ ہوتا تو کوئی مانگنے والا آتا تھا وہ کیا کوشش کرا رہا ہے تو بہت ساری حدیثیں سنائی تو وہ کہنے لگے بھائی جب تک رسول پاک زندہ تھے تب تک مانگنا ٹھیک تھا مگر جب نہیں ہے تو اب مانگنا ٹھیک ہے کیونکہ رسول پاک نظر آ رہا ہے تو نظر نہ آنے والا والے سے مانگنا ایسے ہی ہے جیسے اللہ نظر نہیں آتا اس سے مانگنا تو اب دونوں برابر ہو گئے میں نے کہا تم بہت بڑے بڑے ہوئے ہو تم ٹیلی فون میں بات کر لیتے ہو کوئی نظر آتا ہے موبائل پر جا کر اب آج کل کے لوگ کہیں گے نظر تو آتا تو کیا نظر آتا فوٹو نظر آتا ہوگا ہم تو وہ بھی استعمال نہیں کرتے فوٹو ہی نہیں نظر آتا وہ آدمی کہ اس کی ناک پکڑ لو کان پکڑ لو سبحان اللہ سبحان اللہ مار کر دو لگے لیے سبحان اللہ یہ لیے سبحان اللہ رفیقان گرامی عزیزان یہ بات نہیں ہے صحابہ کرام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وفات شریف کے بعد آپ کے روضہ اطہر پر حاضری دے کر مانگتے تھے سبحان اللہ کیا یہ حدیث نہیں ہے کہ سیدنا امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بڑے صاحبزادے حضرت عبداللہ ابن عمر جن کے بارے میں رسول پاک نے یہ فرمایا کہ نعم الرجل عبداللہ یہ عبداللہ ابن عمر بڑا شاندار سبحان اللہ لو اللہ کار یہ تہجد کی نماز بھی پڑھتے تھے حضرت عبداللہ ابن عمر کو ام المومنین حفصہ بنت عمر رضی اللہ عنہما نے بتایا کہ حضور نے تمہارے بارے میں دیکھا تو عمر کا تب تو آپ کے میں نماز تہجد چھوڑ سبحان اللہ وفات تک ایک نماز تہجد قضا نہ ہو سبحان اللہ سبحان اللہ
تو وہ عبداللہ ابن عمر بڑھاپے میں وہ ان کو پاؤں جو ہے پیرالیسس کی طرح ہو گیا. اب وہ بیٹھے بیٹھے نماز پڑھتے تھے, کھڑے کھڑے نہیں ہو سکتے, بیٹھے بیٹھے سب سب. تو بہت دوا علاج وغیرہ کیا مگر مرد بڑھتا گیا جو جو دوا. ایک بندہ خدا آئے کہنے لگے کہ آپ یہ معذور ہو گئے, کہا کچھ علاج نہیں کیا, کہ بہت علاج کیا مگر رہ گئی. تو میں ایک علاج بتاتا ہوں اس کو کرنے کے لیے, بتا دو اٹھو احسن بنا کے لے جا. سبحان اللہ لوگوں میں سب سے زیادہ جس کی آپ کے دل میں ہے اسی کو پکار. سبحان اللہ سبحان اللہ. عبداللہ ابن عمر بولے یا رسول اللہ یا رسول اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اب یہ مدد مانگی کہ نہیں, اسی لیے یا رسول اللہ کہہ رہا تھا شرک ہوا ہے کہ لوگوں کا کام نہ بنے, کام بن جائے گا تو لوگ ہم کو چھوڑ دیں گے, اس لیے یا رسول اللہ شریک رکھو کہ لوگ ہماری پارٹی سے پھوٹ کے نوکری کریں. بچنے کی سب کچھ یہ ہے. ہاں یا رسول اللہ. تو اب اس طرح کی صحیح حدیثیں بہت سی ہیں. صحابہ کرام نے رسول پاک کے دربار میں کیا کیا مانگا, ایک میں نے بتایا. تو اس لیے ہم ان کی بارگاہ سے مانگتے ہیں. قصیدہ بردا شریف میں یہ نہیں ہے, ومن تکم برسول اللہ نصرته ان تلقه الاسد فی آجانیا تجری. سبحان اللہ کہ جس کے ساتھ رسول اللہ کی مدد رکھے تو اگر شیر کے مقابلے میں آ جائے تو دم دبا کر کے اپنے مان میں گھس جائے. یعنی وہ زمین میں جو اپنے رہنے کا ٹھکانہ بناتا ہے دم دبا کے بھاگ جائے. سبحان اللہ. تو یہ شان کی. پھر امام بوزدی جی رحمتہ اللہ علیہ کا یہ واقعہ آپ نے نہیں سنا, ان کو امام شمس الدین بوزدی جی رحمتہ اللہ علیہ ان کو فالج ہو گیا, فالج ہو گیا اور علاج بس ختم کر رہے ہیں. فالج ہو گیا علاج معالجے سے کوئی فائدہ نہ ہوا. کمرے میں جب کو تنہا رات کو ایک روز پڑے خیال آیا کہ سرکار کی بارگاہ میں اس لیٹے ہی لیٹے ہی کوئی ناتیا عقیدہ پیش کر رہا ہے. انہوں نے اسی وقت ناتیا عقیدہ بند کمرے میں سنانا اور سناتے سناتے پورا عقیدہ سنا گئے. آنکھ لگ گئی, صبح اٹھے تو بستر سے چلیے کھڑے ہو گئے اور نماز پڑھی, نماز پڑھ کے ٹہلنے نکلے اور ٹہلنے نکلے تو ایک کوئی اجنبی بزرگ ان کو بھی انہوں نے سلام کیا تو انہوں نے جواب دیا کہ ذرا
اپنا وہ قصیدہ مجھ کو بھی سنا دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کون تھا قصیدہ؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. ارے بھائی جو رات رسول پاک کی بات آ رہا ہے سبحان اللہ پڑھ رہے ہیں سبحان اللہ ماشاء اللہ. تو میں تو بہت سے قصیدے پڑھتا ہوں کہتے ہیں ہمیں تذکر دیرانے بدی سلامی یہ والا اور رسول پاک اتنے خوش ہوئے کہ آپ کو ایک چادر کی دی آپ کے چراغ رہتی ہے. کہاں ایک چادر مبارک تو مجھے ملی بہت معطر میرے چراغ رہتی. سبحان اللہ. تو اب ذرا سوچو یہ تصرف میرے آقا سرورِ کائنات کا کئی سو سال کے بعد یہ نظر نہیں آ رہا. سبحان اللہ. اور وہ سبحان اللہ قصیدہ مردہ ایسا مقبول ہوا کہ لوگ وظیفے کے طور پر مجھ کو پڑھتے سبحان اللہ. اور اس نے بزرگی بھی دی ہے اس کو پڑھنے سے آدمیوں کی مشکل کچائی نہیں ہوئی ہے اس کے پڑھنے سے آدمیوں کی کتنی فریاد آتی ہو جاتی ہے. ہاں اگر پورا روزانہ نہ پڑھ سکے تو اس میں سات مندر بنا دی گئی ہیں. تو سات مندر وہ بنا دی گئی ہیں ایک وہ شروع شروع کر گئی پھر پیر سے شروع کیا اور دریا کر کے دوار پہ ختم تک پھر شروع کیا ختم تک وہ چند اشعار پڑھتے ہیں دس منٹ میں آدمی فارغ ہو جاتا سبحان اللہ. ویسے پڑھتے ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دل سے قصیدہ روضہ شریف کو پڑھنے والے تھی کہ اشعار سماعت فرمائے سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے چچا سیدنا اعلی حضرت رضی اللہ تعالی قصیدہ روضہ شریف کا باقاعدہ عمل جاری رکھتے تھے. جب میں سرکار مفتی اعظم کی خدمت میں حاضر ہوا ایک مرتبہ خاص طور پر میں نے عرض کی کہ سرکار مجھے اعلی حضرت کے معمولات بتائیے. پہلے تو ٹال گئے میرے پاس کی کیا بات ہے. تو جب بھیڑ وغیرہ چھٹ گئی کوئی نہ بچا میرے سوا فرمایا قریب آ کر کے قریب والی کرسی بیٹھو میں گیا. فرمایا صبح کو فلاں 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 اتنی قرآن حدیث کی تلاوت کرتے تھے فجر کے بعد اتنا اور درا خیرات شریف پڑھتے تو سیدھا گردا شریف پڑھتے سب کے ہمارے ہونے کے بعد پھر آپ ناشتہ کر کے آپ دارالافتاء پہ آئے. دارالافتاء میں آنے کے بعد ریشم کا ایک کپڑا اس پر اپنے دست گرم سے درود شریف لکھتے روز آنا سب سے پہلے دارالافتاء میں بیٹھنے کے بعد کوئی فتوا نہیں لیتے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں نے کہا حضور وہ کپڑا شریف زیارت کرا دیں. زیارت کرا دیں کہاں سے؟ اعلی حضرت نے وصیت کی تھی کہ جب مجھے قبر میں دفن کرنا تو کفن کھول کر اندر میرے سینے کے اوپر رکھ کر کے اوپر سے کفن سبحان اللہ. تو ہم نے وہی کیا سبحان اللہ. کیا سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی اپنے کہنے سے بات وقت نہیں ہے بننا اور بہت ہی عزیزیں سے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتعالى بارك وسلم بسم الله ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم
اللهم اعنا على السنة والجماعة فإذا توفيتنا فتوفنا عليها. اللهم يا رب يا فتاح يا مفتح الخير افتح لنا أبواب الخير كلها بيدك. آمين. اللهم صل الله تعالى على النبي الكريم وعلى آله وصحبه.